اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو امیات کی دنیا میں قبول و منظور عطا فرمائے۔ الحاکم، بات کی شے، طے اور حقیقت جاننے والا میری رب کی ذات، بہت ہی اعلیٰ بلند اور بالا۔ جو شخص کثرت سے، جو میرا بہن اور بھائی کثرت سے یا حاکموں کا وظیفہ پڑھے گا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ علم و حکمت کے دروازے اس پر کھول دے گا۔ جو بھی میرا بھائی بہن، اگر بچہ پڑھائی کے معاملے میں بہت کمزور ہے، تو وہ لازماً اس کا ایک تسبیح ورد کر کے جب بھی اپنی پڑھائی یا اپنا پیپر یا اس طرح کا کوئی کام، کوئی آفس کا کام بھی شروع کرے گا، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ کام ہو جائے کرے گا۔ کوئی کام اٹکا ہو یا کوئی رکا ہو، رکاوٹ ہو، اگر اس اسم کو آپ پابندی سے بکثرت پڑھتے رہیں گے تو کام پورا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آج جو میں آپ کے ساتھ جو عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، الحاکموں کا بہت ہی نایاب، بہت ہی کمال کا عمل ہے، بہت ہی بلند والا ایک بزرگ کا عمل ہے۔ جو بھی نو چندی جمعہ رات کو پرہیز جلالی جمالی کے ساتھ قصار قائم کر کے تحجد کے وقت دو نفل توبہ کے لازمن ہے، توبہ کے نفل پڑھ کے، اور پھر آپ یہ جو سا عمل ہے، صرف اور صرف 42,000 مرتبہ یا 41,000 مرتبہ یا 42,000 مرتبہ پڑھے گا، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے 7 سے 11 یا 11 سے 21 دن میں ایک پری حاضر ہوگی، جو یہ حاکموں کی تسبیحات کرنے والی پری ہوگی۔ تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کر کے دیکھیے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائیں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب بھی آپ نے عمل کرنا ہے، پاس چینی آپ نے رکھ لینی ہے، میٹھی چینی آپ نے پاس رکھ لینی ہے یا میٹھی مٹھائی آپ نے رکھ لینی ہے، اور جس دن آپ کی مٹھائی غائب ہو جائے گی، اسی دن پری حاضر ہو جائے گی۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ جس دن بھی آپ مٹھائی رکھیں گے، جس دن مٹھائی غائب ہو گئی، تو آپ کو جو پری کا نظارہ اللہ پاک کروا دیں گے، ٹھیک ہے۔ آپ نے صرف اور صرف آواز میں، اونچی بلند آواز میں الحکیم کا ورد کرنا ہے، تو پھر پری حاضر ہو جائے گی۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، پری سے شرائط طے کر لیجیے گا، اور جو بھی پری چیز دے یا کوئی تحفے کے طور پر آپ کو کوئی چیز دے، تو وہ چیز آپ سنبھال کے رکھ لیجیے گا، کسی کو بھی نہ دکھائیے گا اور نہ ہی کسی پر ظاہر۔ جس دن آپ نے اپنا راز کسی کو بتایا نہیں، اس دن پری غائب ہو جائے گی، اور وہ عمل اور وہ شرائط ٹوٹ جائے گی، اور پری آزاد ہو جائے گی۔ کیونکہ پری ذات وعدے کے مکلین، وعدے کے بہت پابند ہوتے ہیں، اور جب وہ وعدہ کر لیتے ہیں اپنے حاضری کا یا کسی علم کے پڑھنے سے وہ آنے کا وعدہ کر لیتے ہیں، تو کبھی بھی اس وعدے سے نہیں پھرتے۔ اگر آپ نے غلطی سے بھی کسی کو بتا دیا، یا غلطی سے بھی اپنا کوئی، اپنے دوست کو، احباب کو، یا اپنے والدین کو، یا اپنے بہن بھائی کو شیئر کر دیا، تو پری غائب ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ 41 دن کا عمل ہے الحمدللہ۔ دعا کرتی ہوں اللہ پاک آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اور ایک اور بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، جب بھی آپ عمل شروع کریں، کم از کم عمل شروع کرنے سے پہلے آپ نے جو بھی شرائط آپ کو بتائی گئی ہیں، وہ لازمی اختیار کیجیے گا، اور میرے علم کو پھیلانے میں میری مدد کیجیے گا، اور مدرسے والوں کی بھی مدد کیجیے گا۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له کفوا احد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے، اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو
اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے. عمل کی کچھ شرائط ہیں وہ آپ لازمن سن لیں. عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے, پوسٹ کر دی گئی ہے, وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا. عمل نو چندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے, اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے دو توبہ کے نفل پڑھیں گے, تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں, تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ بعد عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں, خاص کر نو چندی جمعرات کو. جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں, اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں. ٹھیک ہے, یہ بہت اچھا ہوتا ہے, کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیں, عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں, اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کریں. اگر تو غریب ہیں تو 1.25 کلو 1.25 پاؤ, اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو 1.25 کلو مٹھائی ضرور دیا کریں. جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کے نواسے, آصف وسلم کی آل اولاد, صحابہ اکرام, بزرگان دین اور موکلات, دین نور ستاروں کے موکلات کی, اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو, اس کی نیاز ضرور دلایا کریں. خود بھی نیاز کھایا کریں, یہ جو بھی آپ دلاتے ہیں, اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں, کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے, تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں. عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے. حصار آپ کو میں نے بتایا ہے, درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے. 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے, اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے, آیت الکرسی 7 مرتبہ, اور چاروں کل 3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے, چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے, اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے. ٹھیک ہے, یہ لازمن ہے. حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے. رجال غیب کی دعا آپ میں نے پوسٹ کی ہے, رجت کی دعا پوسٹ کی ہے, اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے. اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے, وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے, کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے. اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں, اس میں کنجوسی نہ کیا کریں, کیونکہ یہ پریوں کی مکلین کی خوراک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لازمن آپ کیا کریں. تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے, کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو, اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو. عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے, ترک حیوانات کرنا ہے, کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت, انڈا, مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی. اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں, اور ویڈیو پر میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے, نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے, وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے, وہ بھی لازمن دیکھ لیجئے گا. اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے, آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں, یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے. اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے. ٹھیک ہے, اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا. جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے, جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے, اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور حصار بڑا ہونا چاہیے, حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں, کھڑے ہو سکیں. یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں. ٹھیک ہے, اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو, اگر پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے. ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے. پری اور موکل
سو جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے. یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے. جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے, اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا, اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں. سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں. اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں, ٹھیک ہے, اپنے آپ کو ریلیکس کر کے. اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں, جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں, تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے, تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں. لوگ خوشی میں بھی جب وہ ایک خوبصورت جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے, ٹھیک ہے نا, بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے. تو اس چیز کا خیال کریں, اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں. اس کے لیے سوچ سخت ہوتے ہیں. وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا, اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا, ٹھیک ہے, یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا. اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی, اگر تم اپنی شرائط سے پھرو, ٹھیک ہے, یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں. غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں. غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا, جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. ہم نے پہلے آپ کو بتا دیا ہے غلط کام سے دور رہیں, نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں, جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں. اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں, ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے. عمل میں ڈر خوف, ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے, یہ بات یاد رکھیے گا. جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا. اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی, آپ اپنی مرضی سے کریں گے, ٹھیک ہے, اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے, اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے, ٹھیک ہے. ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے. اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ.